السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل مرکزی اہل حدیث پورا شہر, اور آج ہم ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک نئی یوٹیوب ویڈیو کے ساتھ. اور اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ابھی سبسکرائب کریں, اور بیل والے آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو ہر ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اور آج ہم موجود ہیں یہاں پر دوحہ کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں, اور یہاں پر جیسا کہ آپ انٹرنیشنل جو ایئرپورٹ ہے وہاں پر شاپنگ سینٹر ہے, اور یہاں پر جو ہے یہ سویٹس الشمس سویٹس, یہ 35 قطری ریال جو کہ 9.66 یو ایس ڈالر کے ہیں. اور آئیے آپ کو آگے بھی دکھاتے ہیں, یہاں پر کینڈیز آ گئی, یہاں پر کینڈیز کتنی ہیں, بائی ٹو گیٹ ون فری, اگر آپ یہاں پر دو لیں گے تو ایک فری ملے گی. یہاں پر یہ یو ایس ڈالر $10 کے تقریباً ملتے ہیں یہاں پر. آگے اگر ہم آئیں تو یہاں پر مزید جو ہے وہ یہاں پر مختلف ورائٹیز جو ہے وہ دستیاب ہیں, یہاں پر کھانے پینے کی چیزیں ہی ہیں اور یہاں پر تقریباً سستی ہیں. ویسے تو ایئرپورٹ پر جو ہے وہ چیزیں بہت مہنگی ہوتی ہیں, پر یہاں پر تو کافی مشہور سستی ہیں. اور بائی ٹو گیٹ ون فری.